بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص یہ دعا پڑھ لے، یہ دعا اتنی خوبصورت ہے، اگر آپ یہ پڑھ لیتے ہیں تو اس کا آپ کو بہت فائدہ ہوگا. انسان جب مرے گا تو اس کے بعد فرصت ہی فرصت ہوگی، لیکن اگر آپ نے نیکیاں کمانی ہیں تو دنیا ہی میں کمانی ہیں. ابھی آپ نیک کام کر کے نیکیاں کما سکتے ہیں، اللہ کے حضور توبہ استغفار کر کے نیکیاں کما سکتے ہیں، اور اللہ کا ذکر کر کے نیکیاں کما سکتے ہیں. تو اللہ کا ذکر یہ خوبصورت ذکر ہے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ. جو یہ پڑھا کرے، کیونکہ یہ باقیات صالحات یعنی باقی رہنے والی نیکیاں ہیں اور گناہوں کو اس طرح جھاڑ دیتی ہیں جس طرح درخت اپنے پتے جھاڑتا ہے، اور یہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے. یہ جو دعا ہے یہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے.